वफाकी काबीना की मंजूरी के बाद 27वीं आइनी तरमीम का बिल सेनेट में पेश कर दिया गया। आइन के मुख्तलिफ आर्टिकल्स में 48 तरमीम करने की तजवीज़। 27वीं तरमीम के जरिए फौजी ढांचे में बड़ी तब्दीली तजवीज़। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का ओहदा आर्मी चीफ को देने की सिफारिश। फील्ड मार्शल को कौमी हीरो का दर्जा देने, ताहयात मराद देने की तजवीज़। फील्ड मार्शल, मार्शल ऑफ एयर फोर्स, एडमिरल ऑफ फ्लीट का एजाजी ओहदा ताहयात रहेगा। आला ओहदे रखने वाले अफसरान कौमी हीरोज करार दिए जाएंगे। आला अफसरान सिर्फ आर्टिकल 47 के तहत हटाए जा सकेंगे। बिल पार्लियामेंट की मुश्तरका कमेटी को पेश कर देते हैं, कमेटी अपना काम करेगी, हमें कोई जल्दी नहीं है। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ का ऐवान बाला के इजलास से खिताब। 27वीं आइनी तरमीम का बिल कायमा कमेटी कानून इंसाफ के सुपुर्द। सदर मुमलिकत के बाद अब वज़ीर आज़म के खिलाफ भी फौजदारी के तहत कार्रवाई नहीं हो सकेगी। फौजदारी मुकदमात से इस्तिस्ना की तरमीम कमेटी में पेश कर दी गई। ज़राए के मुताबिक तरमीम हुकूमती अरकान सेनेटर अनूशा रहमान और सेनेटर ज़ाहिर खलील सांधू ने पेश की। तरमीम के तहत आइन के आर्टिकल 248 में सदर के साथ लफ्ज़ वज़ीर आज़म भी शामिल कर लिया जाएगा। तरमीम की मंजूरी के बाद वज़ीर आज़म के खिलाफ भी दौरान मुद्दत फौजदारी मुकदमात में कार्रवाई नहीं हो सकेगी। मुल्क में वफाकी आइनी अदालत कायम की जाएगी। हाई कोर्ट के जजेस के तबादले का इख्तियार जुडिशल कमीशन को दिया जाएगा। अगर कोई जज ट्रांसफ़र मानने से इनकार करेगा वो रिटायर्ड तस्वुर किया जाएगा। मुजव्वज़ा 37 आइनी तरमीम में अदलिया के हवाले से भी निकात सामने आ गए। सदर के खिलाफ उम्र भर के लिए कोई फौजदारी कार्रवाई नहीं हो सकेगी। गवर्नर के खिलाफ इसकी मुद्दत के लिए कोई फौजदारी कार्रवाई नहीं होगी। मुजव्वज़ा तरमीम के मुताबिक वफाकी आइनी अदालत में हर सूबे से बराबर जजेस होंगे। चीफ जस्टिस आइनी कोर्ट और जजेस का तकर्रुर सदर करेगा। सत्ताईसवीं तरमीम आइन को मुतनाज़ा बना देगी। ये तरमीम आइन पाकिस्तान की सालमियत पर हमला है। तरमीम से पार्लियामेंट की हैसियत ख़त्म हो जाएगी। हिज़्ब इख्तिलाफ से ताल्लुक़ रखने वाले अल्लामा राजा नासिर अब्बास का ऐवान में खिताब। कहा, किस चीज़ की जल्दी है, 2 दिन में तरमीम पर फैसला करने का क्यों कह रहे हैं। 1973 में जो आइन आया वो नए पाकिस्तान का था। 18वीं तरमीम पर इत्तफाक़ राय बनाया। 26वीं आइनी तरमीम पर कैसे लोगों को उठाया गया, धमकी दी गई, बोले पार्लियामेंट का मजाक उड़ाया गया। 26वीं आइनी तरमीम ने आइन को मुतनाज़ा बनाया। कौमी असम्बली और सेनेट की कानून इंसाफ की कायमा कमेटियों का मुश्तरका इजलास। 27वीं आइनी तरमीम पर बहस, वोटिंग नहीं की गई। इजलास को कल सुबह तक मुलतवी कर दिया गया। किसी जमात का इजलास बायकॉट करना जमहूरी हक है। हुकूमत ने तमाम जमातों को शिरकत की दावत दी थी। अपोजिशन की जानिब से मैं ना मानू का रवैया नामुनासिब है और 100% इत्तेफाक राय के लिए कोशिशें जारी रखी जाएंगी। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ की सहाफ़ियों से गुफ्तगू। वफाकी काबीना ने 27वीं तरमीम की मंजूरी दे दी। वज़ीर आज़म ने बाकू से वीडियो लिंक के जरिए सदारत की। वज़ीर दिफा कानून और अटॉर्नी जनरल इजलास में शरीक हुए। वज़ीर कानून ने 27वीं तरमीम पर ब्रीफिंग दी। इजलास में पीपल्स पार्टी की तजावीज़ का जायज़ा लिया गया। तरमीम में कमांडर ऑफ डिफेंस फोर्सेस का नया ओहदा मुतारिफ कराया जाएगा। सत्ताईसवीं आइनी तरमीम पर कायद नवाज शरीफ को एतमाद में लिया। मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए सब ने मिलकर काम करना है। वज़ीर आज़म ने काबीना अरकान का खैर मकदम किया। इत्तेहादी जमातों से इजहार तशक्कुर। कहा, विफाक और सूबों के ताल्लुकात मजबूत बनाने के लिए 27वीं आइनी तरमीम अहम संग मील है। वज़ारत कानून, अटॉर्नी जनरल और टीम की काविशें लायके तहसीन करार। सियासी और मुआशी इस्तेहकाम से मुल्क की समत दुरुस्त हुई। काबीना इजलास में बल्दियाती हुकूमतों पर MQM का बिल ज़ेर गौर आया। वज़ीर आज़म ने MQM के बिल को मंजूर और भरपूर सपोर्ट फराम की। वज़ीर सेहत मुस्तफ़ा कमाल ने कहा कि ये MQM की बड़ी कामयाबी है। वज़ीर कानून ने कहा कि 27वीं तरमीम के बिल के साथ बल्दियाती बिल भी कमेटी में जाएगा। कोशिश होगी बल्दियाती बिल पर दीगर जमातों की हिमायत हासिल हो। नून लीग, काफ लीग और इस्तेकाम में पाकिस्तान पार्टी पहले ही हिमायत में शामिल है। मुस्लिम लीग काफ ने 27वीं आइनी तरमीम की हिमायत का ऐलान कर दिया। पार्टी के आला सतही इजलास की सदारत चौधरी सालिक हुसैन ने की।
اجلاس میں مرکزی رہنما طارق حسن، ڈاکٹر امجد، مصطفیٰ ملک، فروخ خان شریک، چودھری سالک حسین نے وزیر اعظم سے ملاقات پر پارٹی کو اعتماد میں لیا۔ آئینی ترمیم کے لیے قومی اسمبلی اور سینٹ سے 2/3 اکثریت درکار، سینٹ سے 64 اور قومی اسمبلی سے 224 ارکان کے ووٹ آئینی ترمیم کے لیے ضروری، سینٹ میں حکومت کو 61 ارکان کی حمایت حاصل، اے این پی اور ایک آزاد سینیٹر کی حمایت سے حکومتی ووٹ 65 تک پہنچ سکتے ہیں۔ حکومتی بینچز پر پیپلز پارٹی کے 26، نون لیگ کے 20، بی اے پی کے 4 سینیٹرز موجود، اپوزیشن بینچز پر پی ٹی آئی کے 14، جے یو آئی نے 7، دیگر جماعتوں کے مجموعی طور پر 30 ارکان ہیں۔ این ایچ 66 میں ضمنی انتخاب، پی ٹی آئی کے بائیکاٹ سے حکمران جماعت نون لیگ کی قومی اسمبلی میں مزید ایک نشست کا اضافہ، بلال فاروق تارڑ این ایچ 66 وزیر آباد سے بلا مقابلہ ممبر قومی اسمبلی منتخب ہو گئے۔ ریٹرننگ آفیسر شبیر بٹ نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ نون لیگ نے سابق ایم این اے ڈاکٹر نثار چیمہ کی جگہ بلال فاروق تارڑ کو ٹکٹ جاری کیا تھا۔ پی ٹی آئی امیدوار احمد چٹھا کا پارٹی پالیسی کے مطابق الیکشن نہ لڑنے کا اعلان۔ وزیراعظم شہباز شریف کا دورہ آذربائیجان مکمل کر کے وطن واپس پہنچ گئے۔ یوم فتح کی تقریب میں شرکت کی۔ ترک صدر طیب اردوغان ہی تقریب میں شریک تھے۔ صدر آذربائیجان الہام علیوف نے وزیراعظم کی شرکت کو دعوت دی تھی۔ تقریب میں پاکستان، ترکیہ اور آذربائیجان کے قومی ترانے بجائے گئے۔ پاکستان آرمی خصوصی دستہ بھی پریڈ میں شریک تھا۔ پاکستان اور ترکیہ نے جس طرح ساتھ دیا اسے فراموش نہیں کر سکتے۔ تقریب میں اپنے بھائی شہباز شریف کی شرکت پر خوشی ہے۔ صدر آذربائیجان الہام علیوف کا تقریب سے خطاب، کہا پاکستان اور ترکیہ نے ہمیشہ آذربائیجان کی بھرپور مدد کی۔ مشکل وقت میں دوستوں نے جس طرح ساتھ دیا وہ ہمارا خصاصہ ہے۔ یوم فتح کی تقریب میں شرکت کی دعوت میرے لیے باعث افتخار ہے۔ پاکستان کے عوام کی طرف سے آذربائیجان کے عوام اور حکومت کو مبارکباد دیتا ہوں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا حاضری یوم فتح کی تقریب سے خطاب، کہا پاکستان، ترکی، آذربائیجان 3 ملک ہمارے دل ایک ساتھ دھڑکتے ہیں۔ تینوں برادر ملکوں نے متعدد بار اپنی دوستی اور یکجہتی کا ثبوت دیا۔ افواج پاکستان نے دشمن کے دانت کھٹے کیے۔ پاکستان نے دشمن کے ساتھ بہترین جنگی طیارے مار گرائے۔ مارکہ حق کی کامیابی کے جشن میں آذربائیجان کے دستے کی شرکت اہمیت کی حامل تھی۔ وزیراعظم شہباز شریف کی یوم فتح کی تقریب میں شرکت بہت خوشی ہوئی۔ آذربائیجان کے بہادر سپوتوں نے اپنی زمین کا کامیابی سے دفاع کیا۔ ترک صدر طیب اردوغان نے کہا کہ ہم نے اتحاد اور یکجہتی سے آگے بڑھنا ہے۔ آذربائیجان کی حکومت اور عوام کو یوم فتح کی مبارکباد دیتے ہیں۔ صدر الہام علیوف کی قیادت میں آذربائیجان نے ہر میدان میں کامیابی حاصل کی۔ ہم 3 ملک ایک خاندان کی مانند ہیں۔ قرہ باغ کی فتح سے ناانصافیوں کا ایک دور کا خاتمہ ہوا۔ امن معاہدہ آذربائیجان اور آرمینیا کی قیادت کی دانش مندی کا مظہر ہے۔ شرجیل انعام میمن کی رہائش گاہ پر پیپلز پارٹی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے ممبران کے اعزاز میں ظہرانہ۔ پنجاب، بلوچستان اور خیبر پختونخوا کے گورنرز بھی تقریب میں شریک۔ پارٹی کے تنظیمی امور اور ملکی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ سندھ میں جاری ترقیاتی منصوبوں پر شرجیل انعام میمن کی بریفنگ۔ پیپلز پارٹی رہنماؤں نے وفاقی روابط اور عوامی منصوبوں کی تعریف کی۔ بلاول بھٹو زرداری کی قیادت میں پارٹی عوامی خدمت اور ترقی کے سفر کو جاری رکھے گی۔ پاکستان اور افغانستان کے درمیان استنبول میں ہونے والے مذاکرات میں ڈیڈ لاک۔ پاکستان اپنے اصولی موقع پر قائم ہے۔ افغانستان کی سرزمین سے دہشت گردی پر قابو پانے کی ذمہ داری افغانستان پر عائد ہوتی ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ کا سوشل میڈیا پر بیان، کہا افغان طالبان دوحہ امن معاہدے کے مطابق اپنے بین الاقوامی، علاقائی اور 2 طرفہ وعدوں کی تکمیل میں اب تک ناکام رہے۔ پاکستان افغان عوام کے لیے خیر سگالی کا جذبہ رکھتا ہے۔ پاکستان طالبان حکومت کے ایسے اقدامات کی حمایت نہیں کرے گا جو افغان عوام یا پڑوسی ملک کے مفاد میں نہ ہو۔ مذاکرات میں ثالثی پر ترکیہ اور قطر کا وزیر اطلاعات عطا تارڑ کا اظہار تشکر۔ پاک افغان مذاکرات میں مکمل ڈیڈ لاک ہے۔ مذاکرات کے اگلے دور کا اب کوئی پروگرام نہیں۔ ہمارا خالی ہاتھ واپس آنا اس بات کی دلیل ہے۔ ثالثوں کو بھی اب افغانستان سے امید نہیں۔
वफाकी वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की गुफ्तगू, कहा इस वक्त मुज़ाकरात ख़त्म हो चुके हैं, अब सालिसों ने भी हाथ उठा लिए हैं। अगर अफगान सरजमीन से कोई कार्रवाई नहीं होती तो हमारे लिए सीज़ फायर कायम है। अफगानिस्तान की तरफ से सीज़ फायर की खिलाफ वर्जी हुई तो हम मौसर जवाब देंगे। हमारा एक ही मुतालबा है, अफगानिस्तान की सरजमीन से पाकिस्तान पर हमले न हो। चीफ जस्टिस पाकिस्तान से सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सदर और सेक्रेटरी की मुलाकात, अदालती कारकर्दगी बेहतर बनाने और वकला की फलाह बहबूद पर तबादला ख्याल। सदर बार की दरख्वास्त पर ASCAs को एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड की तरह मुकदमात दायर करने की इजाज़त। चीफ जस्टिस ने दरख्वास्त मंजूर करके मुतल्लिका दफ्तर को अमल दरामद की हिदायत कर दी। अवामी सहूलत मरकज़ की कारकर्दगी बेहतर बनाने के लिए डिप्टी रजिस्ट्रार के ओहदे पर अफसर तैनात करने की तजवीज़ भी चीफ जस्टिस ने मंजूर कर ली। इंसदाद दहशत गर्दी, अदालत ने अलीमा खान और उज़मा खान के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए। इस्लामाबाद ATC के जज ताहिर अब्बास सिपरा ने 4 अक्टूबर एहतजाज केस की समाअत की। अलीमा खान और उज़मा खान के खिलाफ थाना को हिसार में मुकदमा दर्ज है। अदालत ने मुसलसल अदम पेशी पर दोनों बहनों के वारंट गिरफ्तारी जारी किए। अदालत का अलीमा खान और उज़मा खान को गिरफ्तार करके पेश करने का हुक्म। केस की मजीद समाअत 22 नवंबर तक मुलतवी कर दी गई। ख़वातीन को बाइख्तियार बनाना पायदार तरक्की की कुंजी है। कौमी तरक्की का दारोमदार ख़वातीन और मर्दों की बराबर शिरकत पर है। पाकिस्तान ने ख़वातीन को बाइख्तियार बनाने के लिए इनकलाबी इक़दाम किए। दोहा में ख़वातीन को बाइख्तियार बनाने से मुताल्लिक़ तकरीब से खातून अव्वल आसफा भुट्टो का खिताब। कहा ख़वातीन के बाइख्तियारी गैर मामूली विजन और जुर्रत की अक्कासी है। दुनिया में सनफ़ी मसावात और ख़वातीन की बाइख्तियारी को कोशिशों को सराहा किया। पंजाब में चीफ मिनिस्टर IT इंटर्नशिप प्रोग्राम का आगाज हो गया। 5 माह की इंटर्नशिप के दौरान 50,000 रुपये स्कॉलरशिप दी जाएगी। IT ग्रेजुएट्स मार्केट के मुताबिक स्किल्स और टेक्नोलॉजी में ट्रेनिंग हासिल कर सकेंगे। 4 साल में डिग्री मुकम्मल करने वाले पंजाब के IT ग्रेजुएट ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का ऐलान, कहा पंजाब को IT का हब बनाकर तरक्की की नई राहों पर गामजन कर रहे हैं। नवाज शरीफ IT सिटी गेम चेंजर मंसूबा साबित होगा। सऊदी हुकूमत ने बीमार अफराद के लिए हज करना ममनू करार दे दिया। वजारत मजहबी उमूर के मुताबिक आज़मीन हज 2026 को सेहत का मेडिकल सर्टिफिकेट लाजमी करार दिया गया। कैंसर, दिल, गुर्दे, जिगर, फेफड़े, राशा, नफ्सियाती अमराज के मरीज हज नहीं कर सकेंगे। हामला ख़वातीन, काली खांसी, तपेदिक और वायरल हेमरेज बुखार वाले भी हज नहीं कर सकेंगे। जाली या गलत सर्टिफिकेट देने वाले डॉक्टर्स के खिलाफ कार्रवाई होगी। बीमार आज़िम हज को डिपोर्ट किया जाएगा। अखराजात मरीज खुद अदा करेगा। सऊदी हुक्काम की मॉनिटरिंग टीमें फिटनेस सर्टिफिकेट की तस्दीक करेंगी। पाकिस्तान रेलवे का पहला AI सिक्योरिटी सिस्टम रावलपिंडी रेलवे स्टेशन पर नस्ब कर दिया गया। 180 से ज़ायद कैमरों से रेलवे स्टेशन की 24 घंटे निगरानी होगी। वफाकी वज़ीर रेलवे हनीफ अब्बासी ने पहले AI बेस्ड सेफ एंड स्मार्ट सिस्टम का इफ्तिताह कर दिया। सिस्टम मैनेजर ने कहा कि रेलवे के पास अब डेटाबेस फैसला लेने की पहले से ज़्यादा ताकत आ जाएगी। ये AI सिस्टम रेलवे स्टेशन पर तखरीबकारी की कोशिश नाकाम बनाने में भी मुआविन होगा। सिंध हुकूमत नया सिंध वाटर लॉ तैयार कर रही है। वज़ीर आबपाशी जाम खान शोरो से वर्ल्ड बैंक के वफ़द की मुलाकात। स्वात मंसूबे और नए वाटर लॉ पर तबादला ख्याल। आइंदा माह कानूनी मुसव्वदा हतमी शक्ल में वजारत को पेश किए जाएंगे। नया वाटर लॉ पानी की मुनसिफाना तकसीम और माहौलियाती तहफ़्फ़ुज़ के लिए संगीनील साबित होगा। तमाम मंसूबे मुकर्ररा टाइम लाइन्स और वर्क प्लान के मुताबिक मुकम्मल होंगे। सिंध हाई कोर्ट ने शहर कैद में लाइन लॉसेस की बुनियाद पर लोड शेडिंग की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। अमीर जमात इस्लामी कराची मुनम जफर की दरख्वास्त नाकाबिल समाअत करार। दरख्वास्त में तवील लोड शेडिंग से शहरी जिंदगी मुतासिर होने का दावा। अदालत ने मामला नेपरा को भेजने की हिदायत कर दी। नेपरा 1 माह में शिकायत का फैसला करे और MIT2 में रिपोर्ट जमा करवाए। सिंध हाई कोर्ट ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के अहकामात के मुताबिक लोड शेडिंग से मुतालिक दरख्वास्त काबिल समाअत नहीं।
کوئٹہ اور پخ خیبر کے مختلف علاقوں میں 6 افراد جاں بحق۔ کرلات کے علاقے میں 2 گروپوں کے درمیان فائرنگ سے 3 افراد جاں بحق، فائرنگ میں متعدد افراد زخمی، اسپتال منتقل، ملزمان فرار ہو گئے۔ خیبر کے علاقے باڑہ میں دھماکے سے 3 افراد جاں بحق، پولیس کے مطابق دستی بم ایک حجرے میں پھٹا، تحقیقات جاری ہیں۔ گھوٹکی کے رونتی کچا آپریشن میں 8 مطلوب ڈاکو مارے گئے۔ ڈی آئی جی سکھر فیصل عبداللہ کے مطابق ہلاک ڈاکو سندھ اور پنجاب کے سنگین جرائم میں انتہائی مطلوب تھے۔ آپریشن میں رینجرز اور وفاقی سول انٹیلیجنس ایجنسی کی مکمل معاونت حاصل رہی۔ آپریشن میں 12 ڈاکو ہلاک، 1 پولیس اہلکار شہید ہوا جبکہ 20 سے زائد انعام یافتہ ڈاکو زخمی ہوئے۔ ہلاک ہونے والے اہم ڈاکوؤں میں صوبو عرف گونو شر، اکبر عرف اکبری شر، شاہ نواز عرف شاہو کوش شامل ہیں۔ جاگن عرف ویڈیو کوش، غلام عرف جانب شر، نذیر شر، غشو عرف گل شیر اور قربان شر بھی مارے جانے والے ڈاکوؤں کی فہرست میں شامل۔ پاکستان رینجرز کی خفیہ معلومات پر بنیاد پر نیو کراچی میں کارروائی، بھتہ خوری اور ڈکیتی کی متعدد وارداتوں میں ملوث 5 ملزمان گرفتار۔ کارروائی نیو کراچی کے علاقوں سیکٹر 11E اور G میں کی گئی۔ گرفتار ملزمان میں محمد حارث، علی معاویہ، عبداللہ، سلیم فیروز اور محمد سفیان شامل۔ ملزمان کے قبضے سے وارداتوں میں استعمال ہونے والے پستول، موبائل فونز اور نقدی برآمد کی گئی۔ بدنام زمانہ بھتہ خور عبدالصمد امیر حمزہ یوسف کے لیے بھتہ خوری کا کام کرتے تھے۔ دوران تفتیش ملزمان کا اعتراف۔ بابا گرو نانک دیو جی کے 556ویں جنم دن کی تقریبات کرتارپور میں شروع۔ پاکستان سمیت دنیا بھر سے ہزاروں سکھ یاتری دربار صاحب کرتارپور پہنچنے لگے۔ آج 2000 یاتری براستہ واہگہ کرتارپور پہنچیں گے۔ یاتری 10 نومبر کو مذہبی رسومات کے لیے امن آباد روانہ ہوں گے۔ کرتارپور راہداری مکمل طور پر کھولی جائے، بھارت کے سکھ یاتریوں کا مطالبہ۔ تقریبات میں سیکیورٹی، رہائش، میڈیکل اور لنگر کے خصوصی انتظامات مکمل کر لیے گئے۔ اقوام متحدہ نے پاکستان کی منشیات کے خلاف کارروائیوں کا اعتراف کر لیا۔ اقوام متحدہ ادارہ برائے منشیات اور جرائم کے نمائندہ نے انسداد منشیات میں پاکستان کو فرنٹ لائن ملک قرار دیا۔ اینٹی نارکوٹک فورس کی بڑی کامیابیاں، عالمی سطح پر سراہا گیا کردار۔ افغانستان میں پوسٹ کی جگہ مصنوعی منشیات کی لیبارٹریز قائم ہو رہی ہیں۔ اقوام متحدہ نے اپنے موقف میں کہا کہ منشیات کی اسمگلنگ روکنے کے لیے عالمی تعاون ناگزیر ہے۔ پاکستان نے 1 سال میں 365 میٹرک ٹن منشیات اور کیمیکل ضبط کیے۔ ترکی کا بڑا اقدام، اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو اور اعلیٰ حکام کے خلاف وارنٹ گرفتاری جاری۔ غیر ملکی خبر رساں ایجنسی کے مطابق استنبول کے پروسیکیوٹر آفس نے 37 اسرائیلی عہدیداروں کے خلاف وارنٹ جاری کیے۔ فہرست میں وزیر دفاع اسرائیل قومی سلامتی کے وزیر اتمر بن گویر اور فوج کے سربراہ ایال زمیر شامل۔ پروسیکیوٹر نے کہا کہ غزہ میں منظم انداز میں نسل کشی اور انسانیت کے خلاف جرائم کیے گئے۔ ترک فلسطینی دوستی اسپتال پر اسرائیلی حملے کو بھی الزامات کا حصہ قرار دیا گیا ہے۔ ترکی نے جنوبی افریقہ کے اسرائیل مخالف مقدمے میں بھی بطور فریق شمولیت اختیار کی تھی۔ اسرائیلی آرمی چیف کا غزہ میں تمام سرنگیں فوری تباہ کرنے کا حکم۔ سرنگوں میں خفیہ سرگرمیاں جاری ہیں۔ انہوں کا دعویٰ ہے کہ صہیونی فوج کی جنگ بندی معاہدے کی خلاف ورزیاں بھی جاری ہیں۔ شجاعیہ میں اسرائیلی ڈرون حملہ، بچہ شدید زخمی۔ مغربی کنارے میں آپریشن کے دوران قابض فوج کی فائرنگ سے 2 فلسطینی شہید۔ مغربی کنارے میں اکتوبر کے دوران 260 اسرائیلی حملے رپورٹ ہوئے۔ ICC اجلاس میں ایشیا کپ ٹرافی کا معاملہ نہیں اٹھایا گیا۔ BCCI نے بھی اجلاس میں ٹرافی کے حوالے سے کوئی بات نہیں کی۔ اجلاس کے بعد بورڈ ممبران نے دونوں ممالک سے معاملہ حل کرنے پر زور دیا۔ بورڈ ممبران نے کہا کہ افہام و تفہیم سے مسئلہ حل کیا جانا چاہیے۔ ICC بورڈ میٹنگ میں آج دبئی میں ہوئی۔ چیئرمین PCB محسن نقوی نے شرکت کی۔ محسن نقوی نے کہا کہ ایشیا کپ ٹرافی کا معاملہ بالکل حل ہونا چاہیے۔ پاکستان نے تیسرے اور آخری میچ میں جنوبی افریقہ کو 7 وکٹوں سے شکست دے کر ون ڈے سیریز 1-0 سے جیت لی۔ پاکستان نے 144 رنز کا ہدف 3 وکٹوں کے نقصان پر 25 اوورز میں حاصل کر لیا۔ پاکستان کی جانب سے سائم ایوب 77 رنز بنا کر نمایاں رہے۔ بابر اعظم 27 رنز بنا کر رن آؤٹ ہوئے۔ محمد رضوان 32، آغا سلمان 5 رنز بنا کر ناٹ آؤٹ رہے۔
ٹاس جیت کر پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے جنوبی افریقہ کی ٹیم 37 اوورز میں 143 رنز بنا کر آؤٹ ہوئی۔ گرین شرٹس کی جانب سے ابرار احمد نے 4 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا۔ شاہین آفریدی، محمد آفریدی اور سلمان آغا نے 2 وکٹیں حاصل کیں۔ پنجاب حکومت نے پاکستان، سری لنکا اور زمبابوے کے مابین ہونے والی سہ ملکی کرکٹ سیریز کے لیے فول پروف سیکیورٹی پلان تیار کر لیا۔ لاہور اور راولپنڈی میں میچز کی سیکیورٹی کے لیے آرمی اور رینجرز کے دستے طلب۔ محکمہ داخلہ پنجاب نے آرمی اور رینجرز کی تعیناتی کے لیے وفاقی وزارت داخلہ کو مراسلہ بھجوا دیا۔ تمام اداروں کو ٹیموں کی سیکیورٹی اور دیگر انتظامات بروقت مکمل کرنے کی ہدایت۔ سہ ملکی سیریز کے میچز 11 نومبر سے 27 نومبر تک لاہور اور راولپنڈی میں شیڈول ہیں۔ کون اس گھر کی ہی دیکھ بھال کرے گا؟ روز ایک چیز ٹوٹ جاتی ہے۔ جان ایلیا کے مداحوں سے بچھڑے 23 برس بیت گئے۔ اپنے منفرد انداز کی وجہ سے جان ایلیا ادبی حلقوں میں خاص مقام رکھتے ہیں۔ 14 دسمبر 1931 کو بھارت میں پیدا ہونے والے جان ایلیا کا اصل نام سید حسین جان اصغر نقوی تھا۔ جان ایلیا کو اردو کے علاوہ انگریزی، عربی اور فارسی زبانوں پر بھی عبور حاصل تھا۔ ان کا پہلا شاید شعری مجموعہ 1991 میں شامل ہوا، جسے اردو ادب کا دیباچہ قرار دیا گیا۔ جان ایلیا کا انتقال 8 نومبر 2002 کو کراچی میں ہوا۔